السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. کل کی رات ہم نے آپ کے سامنے اسی آیت کی روشنی میں قرآن مجید کے سلسلے میں گفتگو شروع کی تھی، اور بتایا تھا کہ قرآن مجید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا ایک ایسا معجزہ ہے کہ جو اپنی جگہ سینکڑوں نہیں ہزاروں معجزات کے برابر ہے. وہ معجزہ بھی ہے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہتھیار بھی ہے. پیارے نبی ہی کا نہیں، یعنی تاریخ میں جتنے دعوات مبلغین گزرے ہیں سب کے لیے قرآن مجید ایک مؤثر ہتھیار کی حیثیت رکھتا ہے کہ اسی کو سنا کر ایک داعی اور مبلغ بندوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے، اور اسی قرآن کے ذریعے سے تسلی بھی پاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ایسی آیتیں اتاری ہیں کہ ایک داعی اور مبلغ دعوت و تبلیغ کی زندگی میں جن حالات میں گزرتا ہے، گزر رہا ہوتا ہے، قرآن مجید وہ پڑھے اور سمجھ کر پڑھے تو قرآن بہت تسلی اور سکون کا سامان اسے فراہم کرتا ہے. تو بہرحال قرآن مجید کی تلاوت ہم سب کی زندگیوں میں بکثرت ہونا چاہیے. ماہ رمضان ہمیں قرآن سے جوڑنے کے لیے آئے، خاص طور پر وہ سورتیں یا وہ آیتیں جن کی خصوصی طور پر فضیلت بتائی گئی ہے ان کو زیادہ سے زیادہ پڑھنا چاہیے ہمیں. یہ سورتیں کون سی ہیں یا وہ آیتیں کون سی ہیں جن کی خصوصیت کے ساتھ فضیلت آئی؟ سر فہرست تو سورہ بقرہ ہی، جس کے سلسلے میں کل ہم نے گفتگو کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انا اخذہا برکہ وترکہا حسرہ. سورہ بقرہ پڑھو، سورہ بقرہ سیکھو، کہ سورہ بقرہ کا سیکھنا باعث خیر و برکت ہے، اور سورہ بقرہ کو چھوڑ دینا نہ سیکھنا یہ حسرت کا باعث ہے. سورہ بقرہ پڑھنا چاہیے، خاص کر جیسے ہم نے کہا یہ روحانی مسائل ہیں، روزی کے مسائل ہیں، زندگی کے بہت سارے مسائل اللہ رب العزت اس سورت کی برکت سے حل کر دیتا ہے. بقرہ کی تلاوت کو معمول بنانا چاہیے. ہم یہ نہیں کہتے کہ روزینہ پوری سورہ بقرہ پڑھے، اڑی پارا ہے وہ، کچھ حصہ تو پڑھو، کچھ حصہ اس کا جتنا پڑھ سکتے ہیں، ایک پارا اس میں سے، آدھا پارا اس میں سے، پاؤ پارا اس میں سے، جتنا پڑھیں پڑھنا چاہیے. اور سورہ بقرہ کے ساتھ سورہ آل عمران، سورہ آل عمران یہ دو سورتیں، کل جو حدیث بتائی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا روز قیامت یہ دو سورتیں یوں آئیں گی، دو بادلوں کی مانند، دو سائبانوں کی مانند، اور اپنے پڑھنے والے کو یہ دونوں سورتیں سایہ دیں گی. یا پھر یہ کہ صف بستہ پرندوں کے دو جھنڈ اس شکل میں آئیں گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے سفارش کریں گی یہ دونوں سورتیں. سورہ بقرہ کے سلسلے میں وہ مشہور حدیث بھی ہے جب ایک صحابی، اور یہ بخاری میں، صحیح بخاری کی حدیث ہے، ایک صحابی نماز میں، تہجد میں سورہ بقرہ پڑھ رہے تھے، رات کا وقت تھا، تو اچانک ان کا گھوڑا بدکنے لگا، اچھل کود کرنے لگا،
تو صحابی ڈر گئے، اور اس لیے ڈر گئے کہ جہاں گھوڑا بندھا ہوا تھا وہاں ان کا بیٹا سویا ہوا تھا، کہیں یہ گھوڑا میرے بچے کو رون نہ ڈالے. خیر تلاوت ختم کر کے آ کے جب دیکھتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ نور کا ایک سائبان اترا ہوا ہے، نور کا ایک سائبان. اور جب یہ باہر گئے تو اپنی آنکھوں سے انہوں نے دیکھا کہ وہ چڑھ کر آسمان کی جانب چلا گیا. پیارے نبی کے پاس آئے اور آ کے عرض کیا کہ اللہ کے نبی، رات میں تہجد میں سورہ بقرہ پڑھ رہا تھا، اچانک کیا دیکھتا ہوں کہ نور کا ایک سائبان اترا ہوا ہے، اور جب میں نے جا کے دیکھا تو وہ دھیرے دھیرے آسمان پہ چڑھ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا، تلک الملائکۃ دنت لصوتک. جانتے ہو یہ کیا ہے؟ نور کا سائبان، یہ فرشتے تھے، ملائکہ تھے، جو تمہاری تلاوت کو سننے کے لیے آئے تھے. کیا معلوم ہوتا ہے کہ رات میں جہاں قرآن پڑھا جا رہا ہو، اللہ کے فرشتے وہاں آتے ہیں، حاضر ہوتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ یہاں دکھ گئے، اکثر دکھتے نہیں، وہ آتے ہیں دکھتے نہیں. یہاں اللہ نے اللہ کو منظور تھا دکھانا، دکھایا اللہ نور کے سائبان کی شکل میں. اور بالکل ایسے ہی واقعہ سورہ کہف کے سلسلے میں بھی ہے. سورہ کہف کے سلسلے میں بھی ایسے ہی ہوا. سورہ کہف پڑھی جا رہی تھی نماز تہجد میں، آسمان سے ایسے ہی نور کا سائبان اترا، اور صحابی نے جا کے پیارے نبی سے عرض کیا تو پیارے نبی نے کہا، فرشتے تھے جو تمہاری آواز کو سننے کے لیے آئے، تمہاری تلاوت کو سننے کے لیے آئے. اسی لیے دیکھو حدیثوں میں جو کہا گیا نا، الماہر بالقرآن مع السفرۃ الکرام البررۃ. جو شخص قرآن مہارت کے ساتھ پڑھتا ہو وہ ان فرشتوں کے ساتھ ہوگا جو فرشتے انبیاء اور اللہ کے درمیان سفیروں کا کام کرتے ہیں. اللہ کا پیغام جو فرشتے نبی تک پہنچاتے ہیں، ایسے فرشتوں کے ساتھ ہوگا وہ شخص جو قرآن مہارت کے ساتھ پڑھتا ہو، ملائکہ اس سے قریب آتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان سورتوں کا اہتمام ہونا چاہیے. سورہ کہف کی ایک اور بات، ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی جمعہ کے روز سورہ کہف پڑھا کرتے تھے، اور بشارت سنائی گئی جو سورہ کہف پڑھتا اس کو اللہ اسے ایک مخصوص نور عطا کرے گا، مخصوص روشنی عطا کرے گا، اور یہ نور اس جمعہ سے اگلی جمعہ تک کے لیے اس کو زندگی کی راہیں منور کرے گا. تو یہ نور سے مراد کیا ہے؟ نور فراست، نور بصیرت اللہ رب العزت عطا کرے گا سورہ کہف پڑھنے والے کو. اور اس سے بڑی بات، آپ نے کہا کہ سورہ کہف کی جو ابتدائی 10 آیتیں ہیں یہ دجال کے فتنے سے محفوظ رکھتی ہیں. اس شخص کو جو اسے حفظ کرے، جیسے ہم کو دیکھو سورہ اخلاص مسلمانوں کے بچے بچے کو یاد ہے، قل هو الله احد، انا آتیناک الکوثر مسلمانوں کے بچے بچے کو یاد ہے، ویسے ہی سورہ کہف کی شروع کی 10 آیتیں ہم میں سے ہر شخص کو یاد ہونا چاہیے، حفظ ہونا چاہیے. کیونکہ آپ نے کہا جب یہ سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیتیں جو یاد کر لے، اللہ اس کو دجال کے فتنے سے بچائے گا. آپ کو معلوم ہے دجال کا فتنہ کتنا بڑا فتنہ؟ اللہ اکبر. وہ تو آئے گا اس امت میں دجال، لیکن حدیث میں پیارے نبی کہتے ہیں کہ آپ سے پہلے گزرے پیغمبروں نے اپنی اپنی امتوں کو دجال کے فتنے سے ڈرایا، جبکہ وہ آنے والا اس امت میں. یہ کتنا بڑا فتنہ ہوگا دجال کا، سمجھتے ہیں؟ اور اسی لیے نمازوں میں بھی حکم ہے، ہر نماز میں دجال کے فتنے سے پناہ مانگتے ہیں. تشہد میں ہم جو بیٹھتے ہیں آخری تشہد میں جو دعا پڑھتے ہیں، اس میں واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال ہے نا، وہ دعا میں، تشہد کی دعا میں. ہر نماز میں گویا ہم دجال کے فتنے سے پناہ مانگتے ہیں. بہت بڑا فتنہ وہ، بہت بڑا فتنہ.
اور سبحان اللہ اس سے بچنے کی کتنی آسان راہ بتائی کہ سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیتیں حفظ کر لی جائیں، سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیتیں یاد کر لی جائیں تو انسان دجال کے فتنے سے محفوظ ہو جاتا ہے. سورہ کہف واقعی سمجھ کے پڑھو بہت مزہ آتا ہے. سورہ کہف کے مضامین، سورہ کہف میں جو واقعات ہیں، بہت بڑا پیغام، سمجھ رہے ہیں؟ وہ چاہے اصحاب کہف کا واقعہ ہو، چاہے وہ دو ساتھیوں کا جن کو اللہ نے ایک نوازا تھا باغیچے سے، ایک کے پاس نہیں تھا، یا پھر موسیٰ و خضر علیہ السلام کا، یا پھر ذوالقرنین کا جو تذکرہ ہے، یاجوج ماجوج کے ساتھ ان کی جو گفتگو ہے. سورہ کہف بہت گہری سورت ہے، اور واقعی سورہ کہف کے مضامین کو آپ سمجھ کر پڑھیں گے بڑا نور بصیرت حاصل ہوتا ہے اور بڑی فراست حاصل ہوتی ہے. اس کے علاوہ دیکھو جو سورتیں جن کی مخصوص فضیلت آئی ہے، سورہ بنی اسرائیل ہے، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ. سورہ بنی اسرائیل، اس کے بارے میں آتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بسا اوقات سونے سے پہلے جب بستر پہ جاتے تھے سورہ بنی اسرائیل پڑھ کے سوتے تھے. آپ یہ کتو دیکھو، اذکار ہیں سونے سے پہلے کے اذکار. ہم کو تو صرف ایک ذکر جو بچپن میں والدین سکھائے ہوتے ہیں، مکتب میں سکھائے ہوتے ہیں، اللہم بسمک اموت واحیا، ہم زندگی بھر بس یہی ایک پڑھتے رہتے ہیں. وہ سب سے شارٹ اینڈ سویٹ ہے، اس لیے وہ سکھا دیتے ہیں، ورنہ نیند کی اذکار بہت ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کئی دعائیں پڑھتے تھے سونے کے ٹائم پہ، وہ ساری دعائیں ہم کو بیان کرنی چاہیے، یاد کرنی چاہیے، سمجھ رہے ہیں؟ تسبیح فاطمی پڑھتے تھے سونے سے پہلے آپ، آیت آمن رسول پڑھتے تھے، آیت الکرسی، کتنی بہت سارے اذکار ہیں، یہ سب انہی میں سے سورہ بنی اسرائیل کی تلاوت بھی آپ سونے سے پہلے کیا کر دو. انہی سورتوں میں سے جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے پڑھا کرتے تھے کبھی کبھار یا بسا اوقات، سورہ سجدہ. وہ سورہ سجدہ جو جمعہ کی فجر کی نماز کی پہلی رکعت میں پڑھی جاتی، یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے پڑھا کرتے تھے. اس سورت کا بھی اہتمام ہونا چاہیے، اس سورت کو بھی ہمیں یاد کرنا چاہیے. اور انہی فضیلت والی سورتوں میں سے بھائیو، من حیث السورہ، سورت الملک. سورت الملک، آپ نے فرمایا سورت فی القرآن 30 آیہ شفعت لرجل حتی غفر له. آپ نے کہا قرآن مجید میں ایک ایسی سورت ہے جس میں 30 آیتیں ہیں، اس سورت نے ایک بندے کے حق میں سفارش کی، یہاں تک کہ اس سورت کی سفارش پر اللہ نے اس بندے کو معاف کر دی. یعنی سورہ ملک، اس میں 30 آیتیں ہیں، اور یہ سورت بھی پیارے نبی بسا اوقات سونے سے پہلے پڑھتے تھے. اور یہ پڑھنا آسان ہے، مختصر ہے، گزشتہ دو سورتوں کے مقابلے میں یہ تھوڑی مختصر ہے، اس کو بھی یاد کر لینا چاہیے سورہ ملک کو. الحمدللہ، ایک حدیث میں آپ نے فرمایا ہی المانع ہی المنجیہ، آپ نے کہا یہ وہ سورت ہے جو انسان کو نجات دلاتی ہے، انسان کو بچاتی ہے اور انسان کی حفاظت کرتی ہے. تو ان سورتوں کا خصوصی اہتمام، سورت الاخلاص، قل هو الله احد، آپ نے ایک مرتبہ پڑھی سورت الاخلاص، ثلث سے قرآن پڑھنے کا ثواب. ثلث سے قرآن کا مطلب کیا ہوا؟ ایک تہائی قرآن. اور پھر فرمایا گیا اس سورت کے پڑھنے پر جو بشارتیں آئی ہیں، جنت میں محل بننے کی بشارت، اللہ اکبر. اور ایک تہائی قرآن کا مطلب کیا؟ 10 پارے. سورہ اخلاص قل هو الله احد ایک مرتبہ آپ پڑھتے ہیں، ثواب کتنا ملا؟ 10 پارے پڑھے تو جتنا ثواب ملتا ہے اتنا ثواب ملا. ان سورتوں کے علاوہ کچھ آیتیں ہیں جو بڑی فضیلت والی ہیں، ان آیتوں کا اہتمام ہونا ہے. کیا ہے یہ آیتیں؟ سر فہرست آیت الکرسی. پیارے نبی ایک مرتبہ حضرت عبی بن کعب کے ساتھ مسجد میں تھے، آپ نے عبی بن کعب سے سوال کیا
کہ ابی بتا سکتے ہو کہ قرآن مجید کی سب سے عظیم سورت کون سی ہے؟ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ، اور یہ بڑا مشکل آسان سوال نہیں ہے، کیوں جانتے ہیں کہ قرآن مجید کی سب سے عظیم آیت کون سی ہے؟ قرآن مجید میں 6000 سے زائد آیتیں ہیں، یعنی گویا ایک ایسا سوال ہے کہ یہاں چوائس کرنا ہے اور آپشن 6000 ہیں، 6000 سے زائد آپشنز ہیں، اس میں سے ایک چوائس کرنا ہے، بڑا مشکل. ایگزام میں عام طور پر 4 آپشن ہوتے ہیں، 4 میں سے ایک سلیکٹ کرنا ہوتا ہے. ہم کتنی غلطیاں نہیں کرتے اسٹوڈینٹس. یہاں 6000 سے زائد آیتیں ہیں اور اس میں سے ایک آیت سلیکٹ کر کے بتانا ہے کہ یہ سب سے عظیم آیت ہے. تو آپ نے امتحان لیا اپنے صحابی کی فہم کا اور کہا کہ بتا سکتے ہو کہ قرآن مجید کی سب سے عظیم آیت کون سی؟ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ نے کچھ دیر سوچا، سوچ کے کہا کہ اللہ کے نبی، میں سمجھتا ہوں آیت الکرسی جو ہے نا، یہ سب سے عظیم آیت ہے. کریکٹ آنسر تھا، اور پیارے نبی کو اتنی خوشی ہوئی ان کے آنسر سے، سینے پہ مارا آپ نے ان کے، جیسے شاباشی دیتے ہیں نا، سینے پہ مار کے کہا لِيَهْنِكَ الْعِلْمُ أَبَا الْمُنذِرِ، اے ابو المنذر. ابی بن کعب کی کنیت تھی. قرآن مجید کا خصوصی علم تمہیں مبارک ہو. گواہی دے دی پیارے نبی نے ان کے بارے میں کہ قرآن کا خاص علم اللہ نے ابی بن کعب کو دے رکھا ہے. اس لیے آپ دیکھیں گے بھائی، قرآن حفظ کرنے کے جو مدرسے کھلتے ہیں نا، وہ مدرسے چند صحابہ کے نام پہ ان کے نام رکھے جاتے ہیں، اس میں سے ابی بن کعب بھی، یا تو حضرت عثمان بن عفان، یا تو ابی بن کعب، یا تو عبداللہ بن مسعود. یہ 3 جلیل قدر صحابہ ہیں جن کا قرآن سے خاص رشتہ تھا، قرآن سے خاص نسبت تھی. تو حفظ قرآن کے جتنے مدرسے امت میں کھلتے ہیں، زیادہ تر ان کے نام ان صحابہ کے نام پر. تو چونکہ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کے حق میں پیارے نبی نے گواہی دی تھی کہ قرآن کا خصوصی علم تمہیں مبارک ہو، تو اس لیے مدارس کے نام بھی دیکھیں گے آپ حضرت ابی بن کعب کے نام پر. تو یاد رکھو، سورت کے اعتبار سے قرآن کی سب سے عظیم سورت سورت الفاتحہ، اور آیت کے اعتبار سے قرآن کی سب سے عظیم آیت آیت الکرسی. اور آپ تو جانتے ہی ہیں آیت الکرسی یہ حفاظت ہے. ایسے ہی موقع تھا، وہ رمضان کے آخری ایام تھے، صدقہ فطر کا مال جمع کیے تھے، وہ شیطان جو چوراتا ہے نا، وہ مشہور واقعہ، حضرت ابو ہریرہ پکڑ لیتے ہیں اس کو 3 دن، اور بعد میں وہ جو کہتا ہے کہ ایسا کرو کہ آیت الکرسی پڑھ لو، آیت الکرسی پڑھ لو گے نا ہم چورا نہیں سکتے، مال تمہارا محفوظ ہو جائے گا. اور حضرت ابو ہریرہ نے پیارے نبی کو جب آگے سنایا تو آپ نے کہا صدقہ کا وہ ہوا کذوب، ہے تو جھوٹا وہ مگر بڑی سچی بات کر گیا. آج جھوٹا بھی کبھی کبھار سچ بول دیتا ہے، تو وہی کہا آپ نے، ہے تو وہ جھوٹا مگر بات اس نے بڑی سچی کہی. شیطان نے تم سے جو کہا کہ آیت الکرسی پڑھ لو تو شیطان قریب نہیں آئے گا. تو آیت الکرسی بھائیو بڑی فضیلت والی، اور انہی فضیلت والی آیتوں میں سے سورہ بقرہ کی آخری آیتیں جو آمن الرسول کی آیتیں، اللہ اکبر، یہ اللہ رب العالمین نے عرش کے خزانے میں سے پیارے نبی کو دی ہے. حدیثوں میں ہے عرش کے نیچے خزانہ ہے، اس خزانے سے دی گئی یہ 2 آیتیں آمن الرسول، اللہ اکبر. اسی لیے کہا گیا کہ سونے سے پہلے جو شخص آمن الرسول کی یہ 2 آیتیں پڑھ لے، پیارے نبی نے کہا کفت، یہ 2 آیتیں اس کے لیے کافی ہو جاتی ہیں، یعنی شیطان اس کا کچھ نہیں کر سکتا، کچھ بگاڑ نہیں سکتا. بستر پہ جا کے، آج کل دیکھو بہت سارے لوگوں کا پرابلم کیا ہے، نیند میں شیطان بہت پریشان کرتا ہے، گھبرا کے اٹھنا، ڈراؤنی خواب دیکھنا، بھیانک خواب دیکھنا. شیطان ایک مومن کو پریشان کرنے کے لیے نیند کو استعمال کرتا ہے، نیند کے موقع کو، سمجھ رہے نا.
تو یہ اذکار پڑھ لو آپ اور دیکھو کہ سبحان اللہ کتنی بڑی سیکیورٹی. آمن و رسول پڑھ لو آپ, کیا مجال کے کوئی شیطان قریب آئے. اور خصوصاً باوضو اگر آپ ہوتے ہیں, باوضو ہو کر پڑھنے کی بڑی فضیلت آئی ہے, وضو کر لیں سونے سے پہلے. وضو کرنے کے بعد یہ سب اذکار آمن و رسول, آیت الکرسی اور تینوں قل پڑھ کے پھونک کے جو دم کرنے کے سب کر لیں گے نا, یہ سارے مسائل ختم ہو جاتے ہیں. تو بہرحال کہنا یہ ہے محترم بھائیوں کہ قرآن مجید کی وہ سورتیں جن کی خصوصی فضیلت آئی ہے, یا قرآن مجید کی وہ آیتیں جن کی خصوصی فضیلت آئی ہے, ان کا خاص اہتمام ہونا چاہیے. بلکہ کوشش تو یہ کرنا چاہیے ہم لوگوں کو, اللہ نے توفیق دی تو یہ فضیلت والی آیتیں فضیلت والی سورتیں ہم بائی ہارٹ کر لیں, یاد کر لیں, یہ کوشش ہم سب کو کرنی چاہیے. سمجھ رہے ہیں؟ تو قرآن مجید یہ بڑی برکت والی کتاب ہے, رشد و ہدایت والی کتاب ہے. اس کتاب سے جڑ جاؤ, اس کتاب سے جڑ جاؤ, اس کتاب سے اپنے تعلق کو مضبوط کرو. رمضان کا مہینہ جہاں بہت ساری چیزیں ہمیں دیتا ہے, اس میں سے ایک بہت بڑی چیز قرآن سے ہمارا رشتہ اور قرآن سے ہمارا تعلق. اور اگر آپ کو پڑھنا نہیں آتا ہے, سیکھو. شرم و حیا رکاوٹ نہیں بننا چاہیے, بالکل رکاوٹ نہ بنے. سیکھو قرآن. میں جانتا ہوں ایک ایسے بزرگ کو, اللہ اکبر, ان پڑھ تھے, ان پڑھ, ان کے اندر علم حاصل کرنے کا شوق آیا. کہ کیا عمر تھی جانتے ہیں ان کی؟ 70 پر 5 سال. 75 برس کی عمر میں علم حاصل کرنے کا شوق آیا ان کو, تو الف بے سے پڑھنا شروع کیا انہوں نے. الف بے سے 70 پر 5 سال کی عمر میں الف بے کا سبق, جو ہمارا معصوم بچہ 2 سال کا بچہ پڑھتا ہے نا, وہ سبق 70 پر 5 سال کی عمر میں پڑھے وہ. شرم و حیا رکاوٹ نہیں بنی. اور کہاں تک امپروو جانتے ہیں, الف بے سیکھنے کے بعد قرآن ناظرہ ختم کرے وہ, قرآن ناظرہ ختم کرنے کے بعد قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھنا شروع کرے وہ, ٹرانسلیشن کے ساتھ پڑھنا شروع کرے وہ. سمجھتے ہیں؟ اور جو کچھ وہ پڑھتے تھے, ہاں جمعہ کو جب میں آتا تھا ہم سے ملاقات کر کے ہم سے کریکشن کرتے تھے, جو کچھ انہوں نے سمجھا ہے میں صحیح سمجھاؤں کیا؟ اللہ سورہ مائدہ میں ایسا بولتا ہے, اللہ فلاں صورت میں ایسا بولتا ہے. اللہ اکبر, یعنی حیرت کی بات ہے. 75 سال کی عمر میں الف با سے شروع کر کے قرآن ترجمے کے ساتھ پڑھنا وہ سیکھتے ہیں. ایک مثال ہے یہ بزرگ, میں نے دسیوں جگہ ان کی مثال دی, ہاں, کہ علم کے لیے کوئی عمر نہیں ہوتی اور شرم و حیا کبھی رکاوٹ نہیں بننی چاہیے. اور ذرا آپ کوشش کریں گے اللہ کی مدد شامل حال ہوگی. 75 سال کی عمر میں ایک بزرگ اگر الف با سے شروع کر کے قرآن فہمی تک جاتے ہیں اور قرآن سمجھ بہت صحیح سمجھتے تھے وہ, ماشاءاللہ. تو اس لیے قرآن بڑی برکتوں والی کتاب ہے. قرآن سے جڑ جاؤ, قرآن پڑھو, قرآن سیکھو, قرآن سکھاؤ. ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ مجھ کہنے والے کو, آپ سبھی سننے والوں کو قرآن مجید سے اپنے رشتے کو, اپنے تعلق کو مضبوط سے مضبوط تر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو بھی غفلت ہم سے اس کتاب کے سلسلے میں ہو گئی یا ہو جاتی ہے, اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو معاف فرمائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.